अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, हमने जुमात नाम की उर्दू की किताब से दरस व तदरीस का जो सिलसिला शुरू किया है, उसमें से हम सबक हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ रहे हैं। हम इसी सबक के बुलंद खानी कर चुके हैं और इसके मश्की सवालात भी पढ़ चुके हैं। आज हम सबक हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुलासा पढ़ेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि खुलासा किसे कहते हैं। खुलासे के मायने लुबे लुबाब या निचोड़ के हैं। अपने अल्फाज में सबक या कहानी का निचोड़ बयान करना खुलासा कहलाता है। खुलासे में सबक में बयान करदा वाक़यात को तरतीब से और मुख्तसरन लिखा जाता है। खुलासा मिकदार के लिहाज से सबक का तीसरा हिस्सा होता है। मसलन अगर कोई सबक शुरू से आखिर तक रजिस्टर के 6 सफ़ात पर आता है तो इसके खुलासे की मिकदार 2 सफ़ात हैं, यानी इसका खुलासा 2 सफ़ात पर आना चाहिए। इसी तरतीब को मलहूज़ खातिर रखते हुए आइए सबक हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुलासा पढ़ते हैं। आपने सबसे पहले खुलासे की हेडिंग देनी है, उसको डबल अंडरलाइन करना है और फिर उसके बाद आपने सबक का नाम लिखना है कि ये किस सबक का खुलासा है। चूँकि हम सबक हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुलासा पढ़ रहे हैं तो इसलिए मैंने हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी सबक के नाम की हेडिंग दी है। खुलासा शुरू करने से पहले हम 2 अल्फाज की यानी 1 इंच की जगह छोड़ देंगे, क्योंकि जब भी कोई पैराग्राफ शुरू करते हैं तो ये कायदा है कि पैराग्राफ शुरू करने से पहले 2 इंच का फासला छोड़ा जाता है। शुरू करते हैं। सबक हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ नसर के लिहाज से सीरतुन नबी है, जो मौलाना शिबली नोमानी की किताब सीरतुन नबी से अखज़ किए गए, यानी सीरतुन नबी जो किताब है वो मौलाना शिबली नोमानी ने तहरीर की है। तो सबक हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौलाना शिबली नोमानी की तहरीर करदा किताब सीरतुन नबी से लिया गया है। सीरतुन नबी से मुराद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी गुजारने का तरीका है। तो चूंकि इस किताब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी गुजारने का तरीका बयान किया गया है, तो इसलिए ये सबक सीरतुन नबी किताब से लिया गया है। तो हम कह सकते हैं कि सबक हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिन्फ़ नसर के लिहाज से सीरतुन नबी है। सबक हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किताब के हिस्सा नसर से अखज़ किया गया है। तो नसर की मुख्तलिफ असनाफ हैं, यानी हिस्सा नसर में जो असबाग शामिल हैं मुख्तलिफ असनाफ के हैं। मसलन नावल हैं, कोई अफसाना हैं। तो इसी तरह सिन्फ नसर के लिहाज से यानी नसर की कौन सी सिनफ है सबक हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिन्फ नसर यानी नसर की जो सिनफ है, जो किस्म है, तो उसके लिहाज से ये सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस सबक में मौलाना शिबली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्का से मदीना की तरफ हिजरत का वाक़या बयान करते हैं। दीन हक की सरबुलंदी के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम को मक्का से मदीना की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया, जबकि खुद अल्लाह ताला के हुक्म के मुंतज़िर रहे। क्योंकि यहाँ हम सबक में भी इसकी तफहीम कर चुके हैं कि मक्का में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीन दावत और तबलीग का कोई खातिर खा फ़ायदा ना हुआ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम को मदीना की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया, जबकि खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के हुक्म के मुंतज़िर रहे। नबूवत के 13वें साल यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का 13वां साल था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हुक्म खुदावंद के मुताबिक हिजरत करने का आज़म फरमाया। मक्का के काफिरों ने इस्लाम को मिटाने की खातिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ुबिल्लाह कत्ल करने का मंसूबा बनाया। यानी उन्होंने देखा कि मुसलमान तो मदीना जाकर ताकत पकड़ते जा रहे हैं, इस्लाम फैलता जा रहा है, तो उन्होंने इस्लाम को मिटाने की खातिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही कत्ल करने का मंसूबा बना लिया, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका असली हदफ थे। इस मकसद के लिए उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर का मुआसरा किया, यानी जो उन्होंने इरादा किया, जो मंसूबा बनाया, तो इस मंसूबे को मुकम्मल करने के लिए उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुआसरा किया। ईमान ना लाने के बावजूद मक्का के लोग अपना मालो असबाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अमानत के तौर पर रखते थे। हिजरत के वक्त भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से फरमाया, मुझको हिजरत का हुक्म हो चुका है, मैं आज मदीने रवाना हो जाऊंगा, तुम मेरे पलंग पर मेरी चादर ओढ़कर सो रहो, सुबह को सबकी अमानतें जाकर वापस दे आना। यानी जो कुफार थे, मक्का के जो काफिर थे, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाते थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमानतदारी पर इस कदर एतमाद था, इस कदर भरोसा रखते थे कि अपना कीमती मालो मता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ही अमानत के तौर पर रखते थे। यही वजह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिरों में सादिक और अमीन के लक़ब से पुकारे जाते थे।
تو ہجرت کے وقت یعنی مدینہ ہجرت کرتے وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگوں کی بہت سی امانتیں موجود تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو ان امانتوں کا امین مقرر کیا اور ان سے فرمایا کہ مجھ کو تو ہجرت کا حکم ہو چکا ہے، میں آج مدینے روانہ ہو جاؤں گا، تو میرے پلنگ پر میری چادر اوڑھ کر سو رہو، صبح کو سب کی امانتیں جا کر واپس دے آنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریش مکہ کے ارادوں سے واقف تھے، لیکن ان کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر خواب قتل گاہ کے بجائے فرش گل تھا۔ یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ قریش کے ارادوں سے واقف تھے، وہ جانتے تھے کہ قریش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آج رات قتل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، تو آج رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر خواب جو ہے وہ قتل گاہ ہے، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے یہ قتل گاہ نہیں ہے بلکہ فرش گل ہے۔ یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ظاہر کرتا ہے، یعنی اس واقعے سے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عقیدت اور محبت کا اظہار ہوتا ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے روانہ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مکہ تو مجھ کو تمام دنیا سے زیادہ عزیز ہے، لیکن تیرے فرزند مجھ کو رہنے نہیں دیتے۔ اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکہ سے محبت ظاہر ہوتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب روانہ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ہمراہ غار ثور میں 3 دن پوشیدہ رہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے روانہ ہونے سے پہلے ہی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ بات طے ہو چکی تھی کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم سفر رہیں گے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہمراہ غار ثور میں 3 دن پوشیدہ رہے۔ اس دوران حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پورے گھرانے نے قابل قدر خدمات انجام دی۔ چونکہ سبق میں ہم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حضرت اسماء رضی اللہ عنہ کی خدمت کا تذکرہ کیا تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے غلام جو بکریاں چرا کر دودھ لایا کرتے تھے اور ان کے بیٹے قریش کی جو مشورے تھے ان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آگاہ کرتے تھے۔ تو خلاصے میں چونکہ ہم نے ٹو دا پوائنٹ بات کرنی ہے، مختصر کر کے ہم نے اس کو بیان کرنا ہے، تو ہم ہر ایک کا الگ الگ کر کے بیان نہیں کریں گے، بلکہ ہم اسی طرح ایک جملہ ترتیب دے دیتے ہیں کہ اس دوران حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پورے گھرانے نے قابل قدر خدمات سر انجام دی ہیں۔ کفار مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں غار تک جا پہنچے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ان کو دیکھ کر پریشان ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تحزن ان اللہ معنا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی مدد سے ہجرت کے لیے روانہ ہوئے اور اللہ تعالیٰ نے کافروں کو بے خبر کر دیا۔ تو اس طرح کفار مکہ جو تھے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش شروع کر دی اور تلاش کرتے کرتے وہ غار ثور تک پہنچے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں 3 دن پوشیدہ تھے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ان کو جب دیکھا تو غمگین ہو گئے، غمزدہ ہو گئے، پریشان ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تحزن ان اللہ معنا، گھبراؤ نہیں، بے شک اللہ تعالی ہمارے ساتھ ہے۔ قریش نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گرفتار کرنے کا انعام مقرر کیا اور انعام پانے کی لالچ میں سراقہ بن جوشم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعاقب کیا، لیکن بار بار کوشش کے باوجود ناکام ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی مانگی۔ یعنی قریش نے مختلف حربے آزمائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ناکام بنانے اور اسلام کو مٹانے کی خاطر۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا محاصرے جیسے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا محاصرہ کیا، اس کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں نکلے، غار تک پہنچے، پھر اس کے بعد انہوں نے جب وہ اپنی کوشش میں ناکام ہوئے تو انہوں نے باقاعدہ اشتہار دے دیا کہ جو شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گرفتار کر کے لائے گا تو اس کو انعام دیا جائے گا، اور انعام کیا تھا؟ 100 اونٹ کا انعام۔ یہاں آپ نے ایڈ کر دینا ہے کہ گرفتار کرنے کا 100 اونٹ کا انعام مقرر کیا۔ تو انعام حاصل کرنے کی لالچ میں سراقہ بن جوشم ایک یہودی کا نام ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعاقب میں نکلا، یعنی اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑنے کی کوشش کی، لیکن اب بار بار کوشش کے باوجود وہ ناکام ہوا، لہٰذا اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی مانگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی خبر مدینے میں پہنچتے ہی تمام لوگ شدت سے منتظر تھے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہنچنے سے پہلے ہی وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خبر پہنچ چکی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی خبر پہنچ چکی تھی، تو اس خبر کے پہنچتے ہی لوگ شدت سے انتظار میں تھے۔ جو ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہوئے تمام شہر اللہ اکبر کی صدا سے گونج اٹھا۔ یہ تھا سبق ہجرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خلاصہ۔ میں نے سبق میں بیان کردہ تمام واقعات کو ترتیب سے اور مختصراً بیان کرنے کی کوشش کی ہے۔ جماعت نہم کے سب بچوں نے اسی طرح ترتیب کے مطابق واقعات کو مختصراً اپنے پاس نوٹ کر لینا ہے، اور اس طرح جو اہم نکات ہیں، جو اہم باتیں ان کو ہائی لائٹ کر کے لکھ دینا ہے تاکہ وہ زیادہ نمایاں ہو جائیں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔